کشمیر کے علاقے سندھ پنجاب کے بارے دیرا موڑ کا اکلوتا پل، دیرا موڑ پل ایریگیشن انتظامیہ و نیشنل ہائی وے غفلت کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ پل سے 24 گھنٹے چھوٹی بڑی گاڑیوں کی آمد رفت رہتی ہے۔ آئے روز پل کا کوئی نہ کوئی حصہ ٹوٹ جاتا ہے اور کئی بار پل ٹوٹنے کی وجہ سے حادثات بھی ہو چکے ہیں۔ روڈ بنانے کے بجائے مختلف ٹکڑوں میں روڈ کو بنایا جاتا ہے جو کہ پھر ٹوٹ جاتے ہیں۔ ہمیں آنے جانے میں سخت دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اگر ایک گاڑی خدا نہ خاصہ پھنس بھی جاتی ہے یا کچھ تکنیکی بنیادوں پر خراب بھی جاتی ہے تو گھنٹوں یہاں پہ لائنیں لگی رہتی ہیں۔ یہاں سے 2-3 کلو میٹر کی گاڑیوں کی لائنیں لگ جاتی ہیں۔ مسافروں کو آنے جانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ادھر یہاں پول کا کام قسطوں میں کیا جا رہا ہے۔ ہفتے میں ایک چپی لگاتے ہیں پھر دوبارہ کام بند ہوتا ہے۔ ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ اس کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے تاکہ مسافروں کو آنے جانے میں تکلیف نہ ہو۔ یہ پل ایسے ہی بنا ہوا ہے، اس کا ہر 2 دن بعد یہ خراب ہو جاتا ہے۔ سندھ اور پنجاب کا یہ درمیان میں پل ہے، یہ ہر 2 دن میں خراب ہو جاتا ہے۔ مطلب اس کا کام کیسے کیا جاتا ہے، اس کا کام صحیح طریقے سے نہیں ہوتا ہے۔ یہاں سے اگر گاڑیاں بند ہو جاتے ہیں تو راجن پور تک اس کا گاڑیاں بند ہو جاتے ہیں۔ اگر کشمیر سے بند ہوتے کم کو تک اس کی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے۔ یہاں پہ کوئی اچھا کام نہیں ہوتا ہے، پتہ نہیں کس ہو جاتے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کی کوئی اچھی کام کی جائے اور جو ہے نا لوگوں کو کوئی اچھی کام مل جائے۔ یہاں سے گزرنے کا راستہ ہے پنجاب اور سندھ کا، یہاں پہ واحد پل ہے جو اس کی کام اچھی طریقے سے نہیں ہو رہا ہے۔ علاقہ مکینوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا کہ دیرا موڑ پل کا نوٹس لے کر اثر نو تعمیر کیا جائے تاکہ کسی بھی بڑے حادثے سے بچا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ انیت اللہ ملک۔